أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. الحديث، معزز حاضرین، مومنوں کی صفات قرآن کریم کی روح سے بعض صفات کا آپ کے سامنے ہم نے ذکر کیا، اور بعض صفات کا ذکر احادیث نبویہ میں آیا ہے. مومنوں کی صفات میں سے ایک اہم صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. محبت یہ ایک ایسا پاکیزہ لفظ ہے جو دل کے صحیح میلان کا نام ہے. اگر محبت میں سچائی ہو، صداقت ہو، تو اس محبت میں احترام، اتباع اور پائیداری کا عنصر پایا جاتا ہے. محبت میں اگر صداقت ہو، سچی محبت ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اس محبت میں یقیناً تابع داری، اتباع، پائیداری، یہ تمام چیزیں پائی جاتی ہیں. اگر کوئی یہ کہیں کہ اپنی ماں سے محبت کرتا ہے مگر ماں کا احترام نہیں کرتا اور ماں کی خدمت نہیں کرتا، ماں کے جو اس کے اوپر ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں کو نہیں نبھاتا مگر کہتا ہے دعویٰ زبان سے کہ میں میری ماں سے بہت محبت کرتا ہوں، تو کیا حقیقت میں اس کو کہا جائے گا کہ محبت کرتا ہے؟ نہیں، بلکہ محبت میں اگر واقعی صداقت ہو، سچائی ہو، تو وہ خدمت بھی کرے گا، والدین کا احترام بھی کرے گا، اور والدین کی جو ذمہ داریاں اس کے اوپر عائد ہیں ان ذمہ داریوں کو بھی نبھائے گا. ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی محبت ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، آپ کی تعظیم، آپ کی سنت کا احترام، آپ کی سنت پر عمل یقیناً بندہ کرے گا. چلیے ہم جانتے ہیں آج کے حدیث میں کہ محبت کیسی ہونی چاہیے آج کے درس میں انشاءاللہ، اور مزید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ذکر حدیث میں کیسے آیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں کا کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے نزدیک اس کے اولاد سے، اس کے والدین سے اور تمام لوگوں سے میں محبوب نہ ہو جاؤں. کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. جب تک محبوب نہ ہو جائیں تم میں کا کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو، آپ کی اطاعت کو اپنے نفسوں پر مقدم کیا، انسانوں کے اپنے نفسوں پر، اپنے جانوں پر مقدم کیا. اللہ نے فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم. نبی زیادہ مقدم ہے مومنوں کے اپنے نفسوں سے، زیادہ اپنے آپ میں نبی کی محبت کیا ہے؟ مقدم ہے. اللہ رب العزت ایک قرآن کریم میں وہ چیزیں جو بندے سے زیادہ محبوب ہیں دنیاوی چیزوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا قل، محمد کہہ دو ان کانا آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اخترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. دیکھیں آیت، غور کریں اس کا ترجمہ، کہ اے نبی کہہ دو، مسلمانوں سے کہہ دو،
کیا کہہ دو مومنوں سے؟ اگر تمہیں اپنے باپ، اپنے بیٹے، اپنے بھائی، اپنی بیویاں، اپنے کنبے یعنی خاندان والے اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارت جس کے ختم ہونے کا تمہیں ڈر ہو اور وہ گھریں، مکانات، وہ گھریں جو تمہیں پسند ہیں، کیا کیا؟ اولاد، والدین، بھائی، رشتہ دار، خاندان، ہاں خاندان، اور اسی طرح سے انسان جو مال کماتا ہے، جماتا ہے وہ مال، اور اس کا بزنس سیٹ اپ، اور اسی طرح اس کے گھر، یہ تمام چیزیں جو تمہیں پسند ہیں، انسان کو محبوب ہے، انسان چاہتا ہے اس کا بزنس ہو، اس کا گھر ہو، خاص اس کا خاندان ہو، اس کا قبیلہ ہو، اس سے محبت کرنے والوں، یہ ایک مومن چاہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے رسول، اللہ اس کے رسول اور اس کی راہ میں زیادہ جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا حکم ہو جائے. یعنی یہ چیزیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ مقدم نہیں ہونا. دیکھیں، سوچ کر کے دیکھیں، یہاں پر انسان کے جن رشتوں کا ذکر کیا گیا اور اسی طرح انسان کی جو فطری لگاؤ ہے، تجارت سے لگاؤ ہے، گھر سے لگاؤ ہے، جائیداد سے انسان کا لگاؤ ہے، ان تمام چیزوں کے آگے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو اللہ تعالیٰ نے مقدم کر دیا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے حقیقی محبت وہی ہے جو انسان اپنی فطری طور پر جن چیزوں سے لگاؤ ہے، اپنے خاندان کنبے سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ محبت کریں. ایسی مثالیں ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ سے ملتی ہیں. حضرت عبداللہ بن ہشام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے، آپ نے ان کا ہاتھ پکڑا تھا. کس کا؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا. اسی دوران حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، یا رسول اللہ، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. اللہ کے رسول، آپ میرے نزدیک سب سے محبوب ہیں، ہر چیز سے محبوب ہیں، سوائے میری جان کے، سوائے میرے نفس کے ہر چیز سے زیادہ آپ محبوب ہیں. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا، نہیں، والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، حتی اکون احب الیک من نفسی کا، تم اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے، مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تمہارے نفس سے بھی زیادہ میں محبوب نہ ہو جاؤ. فقال له عمر، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، فقال له عمر، فانه الان والله لانت احب الي من نفسي. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الان یا عمر. پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اب اللہ کے رسول، میرے نفس سے بھی زیادہ تم محبوب ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الان یا عمر، یعنی اب تم صحیح مسلمان، اب تم صحیح معنی میں مسلمان ہوئے. تو یہ روایت ہمیں معلوم ہوتی ہے، یہ مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے یہ واضح ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت انسان کی اپنی جان سے زیادہ اہم ہے اور ضروری ہے. دوسری مثال حضرت ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ عنہ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے. ایک مرتبہ رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات گزارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تہجد کے وقت وضو کا پانی لا کر دیا اور دیگر ضروریات چیزیں لا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے. ایسا وقت تھا، تہجد کا وقت تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سل، تجھے کیا چاہیے، مانگ. فقلت، صحابی کہتے ہیں، اسألک مرافقتک فی الجنہ. اللہ کیا عظیم مثال ہے، محبت کیسی ہے. کہا کہ اللہ کے رسول، جنت میں آپ کی موافقت چاہتا ہوں، آپ کا ساتھ چاہتا ہوں جنت میں. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہوا ذاک قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، یہ چھوڑ کر کچھ پوچھو گے، اور غیر ذلک، یہ چھوڑ کر کچھ اور پوچھے گے.
صحابی نے کہا ہوا ذاک، نہیں بس یہی چاہیے، کچھ اور نہیں چاہیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ، تم کثرت سے سجدوں کے ساتھ میری مدد کرو، یعنی نفیل بکثرت تم پڑھو، اللہ رب العزت تمہیں اعلیٰ درجہ جنت میں عطا فرمائے گا. دیکھیں یہاں پر اہل بدعات اور اہل وسیلہ لوگوں کا رد ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاتھ میں اللہ نے جتنا اختیار شفاعت دی، سفارش کا اختیار جتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اتنا ہی اختیار. یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ جنت میں کسی کو جو آپ جس کو چاہے اس کو آپ کیا کر دیں، مقام دے دیں، جس کو چاہے آپ سفارش کر دیں. ہو سکتا ہے، یہ دلیل بتا رہی ہے نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار میں نہیں ہے، بلکہ شافع مشفوع یہ دونوں اختیار اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے. کس کی کون سفارش کرے گا، کس کی سفارش کرے گا اور کتنی سفارش کرے گا، یہ تینوں اختیار اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی اب یہ معاملہ ہے تو تم اللہ تعالیٰ سے بس بکثرت کیا کرو، نفل نمازوں کا اہتمام کرو، نفل نمازوں کا اہتمام کرو. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کے لیے ہم ولیوں کو پکارتے ہیں، بزرگوں کو پکارتے ہیں، ہم نبیوں کو پکارتے ہیں، ہم اولیاء کو پکارتے ہیں، اور کفار مشرکین کا بھی یہی معاملہ تھا، عندنا زلفا، ہم ان بتوں کو اس لیے پوچھتے ہیں تاکہ ہم اللہ سے قریب ہو جائیں. تو یہ قربت کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر میری بھی قربت تمہیں جنت میں چاہیے تو اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرنی ہے، مجھ سے نہیں، بلکہ کس سے مانگنا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی سے مانگنا ہے. اسی طرح سے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی آپ زندگی دیکھیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں عمدہ مثالیں ہیں، بے شمار مثالیں ہیں. ایک اور مثال میں آپ کے سامنے پیش کر دوں، جنگ احد کا معاملہ ہے، جنگ احد کا معاملہ ہے. کچھ دیر کے لیے پلڑا پلٹ گیا تھا، جنگ کا پلڑا پلٹ گیا تھا، مسلمانوں کے ہاتھ میں آ رہی تھی، جنگ کا پلڑا ہی پلٹ گیا. بس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حکم کو سمجھنے میں صحابہ سے اجتہادی غلطی ہوئی، اس اجتہادی غلطی کا نتیجہ یہ ہوا 70 سے زائد صحابہ اکرام کیا ہو گئے، احد میں شہید ہو گئے. مدینہ منورہ جاتے ہیں تو زیارت احد وہاں بھی زیارت کرنا مسنون ہے، مستحبات میں سے ہے. تو نتیجہ یہ ہوا ایسے وقت مشرکین مکہ وار کر رہے ہیں، تیریں برسا رہے ہیں، کس پر؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. کچھ صحابہ میدان جنگ چھوڑ دیے تھے. ایسے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال بن کر اپنا جسم غزوہ احد میں صحابہ رسول ابو طلحہ رضی اللہ عنہ آڑ ہو گئے. اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے لے لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے کہ کوئی تیر آپ کو نہ لگے، خود ڈھال بن گئے. اللہ اکبر، ڈھال سمجھتے ہیں جن کے میدان میں تلوار سے جب وار کرتے تو رکانے کے لیے ڈھال ہوا کرتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے خود اپنا جسم جو ہے بطور ڈھال بنا دیا ابو طلحہ. اس روایت میں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اونچا کر کے مشرکین کی طرف دیکھتے ہیں، کہاں آ رہی ہے، کون کیا آ رہا حال، آپ اونچا کر کے سر دیکھتے تھے. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے کہا یا نبی اللہ، یا نبی اللہ بأبی انت و امی لا تشرف، لا يصيبك سهم من سهام القوم نحری دون نحرک. اے اللہ کے رسول، آپ اپنا سر اونچا نہ کریں کہیں مشرکین کا تیر آپ کو لگ نہ جائے، آپ کے سینے پر میرا سینہ ہے، آپ کے سینے کے آگے میرا سینہ ہے. اللہ اکبر، یہ ہے محبت کی مثال. ایسی بے شمار مثالیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی زندگیوں سے ہمیں محبت کی ملتی ہیں. اب سوال یہ ہے کہ محبت کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو موجود نہیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے کوچ کر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے بھی فرمایا. تو آپ سے محبت کیسے؟ کیا آج کل لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو کہ غلط نسبت تاریخی کر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے دن تہوار مناتے ہیں، جی جلوسیں نکالتے ہیں، آپ کا ذکر آ جائے تو انگوٹھے چومنے لگتے ہیں،
یا جیسی عبادت کرنی ہے ان عبادتوں کو، یا پھر آپ کے حق میں غلو کرتے ہیں، اتنا غلو کرتے ہیں کہ بعضوں نے آپ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا مقام عطا کر دیا، اتنا غلو آپ کے حق میں کیا گیا، آپ کو شافع مان کر ڈائریکٹ آپ سے سوالات کرتے ہیں، آپ سے جو ہے مدد مانگتے ہیں، کیا یہی نام محبت کا ہے؟ نہیں، محبت نام ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کئی اس کے تقاضے ہیں، اس کی صورتیں ہیں، میں مختصراً آپ کے سامنے ذکر کرتے ہوئے چلوں گا۔ سب سے پہلی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں آپ کا احترام اور آپ کی تعظیم کی جائے۔ اب آپ کی شخصیت نہیں ہے تو آپ کی احادیث کی تعظیم، آپ کا ذکر جب آتا ہے، آپ کا قول جب آتا ہے، آپ کا فعل جب آتا ہے، آپ کی تقریرات جب آتے ہیں تو اس کا احترام اور وہ تعظیم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تعظیم اس میں لازم ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت قرآن کریم سورۃ الحجرات کے اندر دو آیتیں نازل فرمائیں، اس کا آیت کا پس منظر ہے، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم، اے لوگوں تم اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت بڑھو، یقین اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے مومنوں اپنی آوازوں کو رسول کے آگے بلند مت کرو، ولا تجہروا له بالقول بلند آواز سے بات مت کرو، کجہری بعضکم بعضا جیسے تم آپس میں بات کرتے ہیں ویسے رسول کے سامنے نہیں ہونی چاہیے گفتگو آپ کی، ایحب احدکم، بہرحال قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ نے حکم دیا کہ تم اپنی آوازوں کو بلند مت کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کے بعد، اس آیت کے نزول کے بعد آپ کے سامنے ایک طرح کا ایک سناٹا، صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین، ادب احترام آپ کی تعظیم کی کئی جھلکیاں نظر آتی ہیں۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ، فطری طور پر ان کی آواز بلند تھی، فطری طور پر ان کی آواز بلند تھی، اس آیت کے نزول سے پہلے وہ بات کرتے تھے، زور سے بات کرتے تھے۔ یہ آیت نازل ہونے کے بعد، اس آیت میں یہ ہے کہ اگر تم نبی کے سامنے بلند آواز سے بات کریں گے ان تحبط اعمالکم، تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور تم جہنم میں ہوگے۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں دکھنا بند ہو گئے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں، آپ ہر صحابی پہ آپ کی نظر ہوتی، ایسا نہیں مالدار لوگ مجلس کے غریب لوگوں پہ نظر ہٹا لیے، نہیں، ہر صحابی پہ نظر ہوتی، ان کے احوال سے واقفیت ہوتی تھی، یہ لیڈر ہوتا ہے، یہ قائد ہوتا ہے۔ آپ نے غائب پایا، پوچھا بھیجا کہ جاؤ ثابت بن قیس کا حال معلوم کر کے آؤ، مجلس میں نہیں آ رہے۔ گئے، راوی بیان کرتے ہیں جو گئے تھے آدمی، صحابی گئے تھے، آپ اپنے گھر میں سر جھکا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ کہا ثابت کیا معاملہ ہے؟ کہا شر، خیر نہیں، شر ہے، میرے اعمال برباد ہو گئے، میں جہنمی ہو گیا، کیونکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ آیت نہیں دیکھا آپ نے، میں کتنے مرتبہ اپنی آواز بلند کر دیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حال سنایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ خبر دو، ان سے کہو کہ وہ جہنمی نہیں ہے بلکہ وہ جنتی ہے۔ یہ احترام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، اس آیت کے نزول کے بعد عمر بن خطاب مشاور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والے دوسرے خلیفہ، ہاں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق حدیث میں آتا ہے کان عمر بعد ذلك اذا تكلم عند النبي صلی اللہ علیہ وسلم لم يسمع كلامه حتى يستفي، اس کے بعد عمر جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محفل میں پاس بات کرتے آواز سنائی ہی نہیں دیتی، یہاں تک کہ کوئی اور اس سے کیا بولے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آواز اتنی پسند کر لی، اتنا احترام، اتنی تعظیم۔ اس کی مثال آپ دیکھیں گے، سفیر عروہ بن مسعود، یہ کفر کافر تھے، صلح حدیبیہ کے وقت مسلمانوں کو روک لیا گیا تھا عمرہ کرنے سے، تو کافروں کی طرف سے ایک سفیر آئے، دونوں کے درمیان عہد طے ہوا، عہد نامہ طے ہوا، بہرحال تفصیل ہے اس کی۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو دیکھے، عروہ بن مسعود، آپ کا احترام، آپ کی تعظیم، جب واپس مکہ گئے، اہل مکہ کے پاس گئے، تو جو حال بنایا، جو حال بیان کیا صحابہ کی تعظیم کا، حدیث میں آتا ہے کہ وہ جا کر
قریش سے کہا کہ میں نے کئی بادشاہوں کو دیکھا، ان کے رعایا کو دیکھا، ایسا احترام، ایسی تعظیم میں کسی اور بادشاہ کی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ جب آپ تھوکتے ہیں تو کسی کوئی نہ کوئی اس کو لیتا ہے اور وہ اپنے جسم پر تبرکن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک باحیات تھے، ہاں آپ کی ذات سے تبرک جائز تھا، عطر کا بھی پسینے کا بھی ذکر ملتا ہے وغیرہ۔ جب آپ وضو کرتے تو اس پانی کو لے کر لوگ چھینتے تھے پانی، اور اس کو بطور تبرک اس پانی کو لیا کرتے تھے۔ پھر آگے بیان کرتے ہیں، اس میں محل شاہد یہ ہے، آپ جب بات کرتے ہیں تو سب بغور سنتے ہیں۔ آپ کے خطبات اور آپ کے دروس کے متعلق یہ آتا ہے کہ جب آپ خطبات دیتے، نصیحت کرتے، قبرستان میں آپ بیٹھے ہیں نصیحت کر رہے ہیں، ایسے بیٹھے ہوئے ہیں کہ گویا سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ احترام کا ماحول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوتا تھا۔ کوئی آنکھ بھر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو محفل میں نہیں دیکھتا تھا، آنکھ بھر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھتا تھا۔ الغرض یہ محبت کی مثالیں ہمیں اور تعظیم کی مثالیں ملتی ہیں۔ محبت کا ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو میری اتباع کرو، محمد کہہ لو، یہ مومنوں سے یہ بات کہو کہ اگر اللہ کی محبت، تم اللہ سے محبت کرتے ہو تم میری اتباع کرو، تم اگر اتباع کرو گے، اطاعت کرو گے تو اللہ تم سے محبت کرے گا، تم گناہوں کو بھی اللہ تعالیٰ بخش دے گا۔ اللہ تعالیٰ یہ حکم دیتے ہوئے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، میری امت کے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے جنہوں نے انکار کیا، یعنی اطاعت نہیں کی۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کون انکار کرنے والا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، بخاری شریف روایت، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا، اور جو میری نافرمانی کی وہ ابا، انکار کرنے والوں میں سے، یعنی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اطاعت رسول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اصل۔ دیکھیں اطاعت کی ہمیں بیجا مثالیں ملتی ہیں۔ ایک مختصر ایک مثال، گھریلو گدھے کا گوشت جنگ خیبر سے پہلے تک حلال تھا، گھریلو گدھے کا گوشت۔ اسی طرح نکاح متاع بھی حلال تھا۔ نکاح متاع کس کو بولتے ہیں؟ کچھ دن کے لیے صحابہ جنگوں کے لیے جاتے تھے، کچھ دن کے لیے، ایک مہینے کے لیے، 15 دن کے لیے نکاح کرنا یہ جائز تھا۔ جیسے آج وہ بعد میں حرام ہو گیا خیبر کے وقت، آج اس کو معاشرے کے اندر سب حکومتی طور پر یہ قانون جائز قرار دے دیا گیا ہے۔ الغرض یہ نکاح متاع حرام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کے وقت نکاح متاع اور گھریلو گدھے کا گوشت، یہ دونوں حلال تھے، دونوں کو حرام کیا۔ اس کی ایک مثال ہمیں ملتی ہے، انس رضی اللہ عنہ، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی ان اللہ ورسولہ ینہاکم عن لحوم الحمر الاہلیہ، اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں روکا ہے گھریلو گدھے کے گوشت سے، تو ہانڈیوں میں گوشت پک رہا تھا، پکا ہوا تھا، ذکر آتا ہے بہت زیادہ گوشت، تو لوگوں نے اس کو جیسے ہی سنا، اب یہ کھا لیں گے اس کے بعد سے کریں گے نہیں۔ اللہ اکبر، اطاعت کا جذبہ یہ کہ اسی وقت اس کو بہا دیا۔ انس رضی اللہ عنہ، شراب جب حرام ہوئی، اللہ اور اس کے رسول نے حرام کیا، تو شراب کے متعلق آتا ہے، انس رضی اللہ عنہ، میں ابو سعید ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں گھر والوں کو شراب پلا رہا تھا، بولوں میں محفوظ تھا شراب، جیسے ہی حکم نازل ہوا مکے کی گلیوں میں بہا دیا گیا شراب۔ ہاں آج ہمارا بندہ مومن سگریٹ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، حرام ہے کہہ رہے ہیں، شراب یہ نشہ آور چیزوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، اللہ معاف کر دے گا۔ یہ ہے اللہ کے، اللہ تعالیٰ کا حکم فرما دیں، پرانی آیات بتا دیں، احادیث رسول بتا دیں، یہ جذبہ بالکل آج کے مومنوں کے اندر نہیں ہے۔ جذبہ محبت کا یہی ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہوگا۔ مزید اطاعت کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کیا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بکثرت درود بھیجتے رہیں، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جانیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو نہ کریں، یہ بھی اطاعت کا محبت کی صورتیں ہیں۔ بہرحال ہر ایک کے لیے مزید وقت لگتا ہے،
ہم مختصر درس کو یہیں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے جیسے شریعت نے حکم دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔